وہ جو واقعہ سرونگر میں ہوا، مجلس اتحاد المسلمین اس کی مذمت کرتی ہے، کنڈم کرتی ہے. హైదరాబాద్లోని సరూర్ నగర్లో జరిగిన హత్యను తమ పార్టీ తీవ్రంగా ఖండిస్తోందని ఎంఐఎం పార్టీ నేత అసదుద్దీన్ ఓవైసీ అన్నారు. ముస్లిం యువతిని ప్రేమించి పెళ్లి చేసుకున్న దళిత యువకుడు నాగరాజు మే 4న హత్యకు గురయ్యారు. ఆ యువకుణ్ణి చంపడం ఇస్లాం ప్రకారం చాలా పెద్ద నేరమని అసదుద్దీన్ చెప్పారు. తాము హంతకుల పక్షాన నిలబడే వాళ్లం కాదన్నారు. مجلس اتحاد المسلمین اس کی مذمت کرتی ہے، کنڈم کرتی ہے، ہم اس کا کنڈم کرتے ہیں، اس لیے کہ اسلام میں شادی جو ہوتی ہے دو مسلم مرد اور مسلم خاتون میں ہوتی ہے تو ہی نکاح ہوتا ہے. ہندو میرج ایکٹ میں آپ کو ہندو ہونا ضروری ہے، تبھی آپ کی شادی لیگل ہوتی ہے. یہاں پر اس لڑکی نے اپنے پسند سے شادی کی، قانوناً اس کو اجازت ہے، قانوناً اس کو اجازت ہے، اس نے شادی کر لی، تو ان کے بھائی کو یہ کوئی جواز ان کے پاس نہیں ہے کہ وہ جا کر اس بچی کے شوہر کا قتل کرے. قانوناً جرم ہے، اسلام میں بدترین جرم قتل ہے، بدترین جرم قتل ہے. یاد رکھو، آپ نے کیوں مارا اس بچے کو؟ میں کنڈیم کرتا ہوں، کھلا کھلا بول رہا ہوں آپ کو. آپ کو پسند نہیں تھا، ٹھیک ہے، آپ منہ پھیر لینا تھا، میں پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے جاؤ تم، مگر آپ نے ظلم کیا، غلط حرکت کی، اور مجلس اس کا کنڈیم کرتی ہے.